बेंगलुरु के नीलसंद्रा में मस्जिद खदीजतुल कुबरा व मदरसे का सालाना इनामी जलसा 21 फरवरी बरोज़ जुमा बाद नमाज असर मुनअक़द हुई। सालाना जलसे की तकरीब इदारे के एडमिनिस्ट्रेटर कौसर नियाज मोहम्मद के ज़ेर इंतज़ाम हुई। इस तकरीब में उलमाए कराम, तलबा व तालिबात, वालिदैन ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस मौके पर मुख्तलिफ अदबी व दीनियात के प्रोग्राम मुनअक़द हुए। मदरसे खदीजतुल कुबरा के तलबा व तालिबात का मुजाहिरा काफ़ी शानदार रहा। इस मदरसे में स्कूल और कॉलेज के तलबा व तालिबात दीनी तालीम से अखलाकी तालीम से आरास्ता हो रहे हैं। कुरान नाज़िरा मुकम्मल करने वाले 16 स्टूडेंट्स को इनामात व सर्टिफिकेट से नवाजा गया और मुख्तलिफ मुसाबिक़ों में हिस्सा लेने वाले तमाम तलबा को भी इनामात से नवाजा गया। इस इदारे के एडमिनिस्ट्रेटर कौसर नियाज मोहम्मद ने कहा कि नौजवान नस्ल को दीनी और असरी दोनों तालीम से आरास्ता करने की बेहद ज़रूरत है। इस ज़िमन में मदरसा खदीजतुल कुबरा अपनी कोशिशें अंजाम दे रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल और कॉलेजों के तलबा व तालिबात यहाँ आकर दीनी तालीम हासिल करें, इसकी फ़िक्र की जा रही है। इस मौके पर मारूफ आलिम दीन मौलाना फ़ारूक फौजान ने अपने कलीदी खिताब में दीनी तालीम की अहमियत व ज़रूरत पर रोशनी डाली। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम कौसर नियाज मोहम्मद है, एडमिनिस्ट्रेटर खदीजतुल कुबरा नीलसंद्रा। आज मुबारक दिन था। आज मस्जिद खदीजतुल कुबरा में सालाना जलसा यहाँ पे मकतब चलता है, जिसके अंदर 130 बच्चे बैको बच्चा मिला के स्टूडेंट्स हैं, जिसके अंदर मेल 115 बच्चे हैं, बैको बच्चा 25 हैं। इसके अंदर आज 16 बच्चे नाजरा ख़त्म कर चुके हैं, जिसके आज खुसूसी मेहमान हमारे फौजान साहब मस्जिद मामूर के दारुल ख़ज़ा के आलिम, वो आज मौजूद थे, शिरकत करे थे। और बोले तो नीलसंद्रा के अकबरी मस्जिद के जो सदर हैं इसरार भाई और उनके पूरी टीम, मेंबर, सेक्रेटरी और कैशियर, वो पूरे आए थे। और महल्ले के जो ज़िम्मेदारान हैं मस्जिद के, और बोले तो जो महल्ले के मज़दूरान हैं, बहुत अच्छा प्रोग्राम हो गया। इसके अंदर एक मैसेज गया है कि पढ़ाई कितनी ज़रूरी है, दीनी और दुनियावी दोनों चीज़ें। बहुत अच्छा रहा। और महल्ले का में एक मस्जिद के बाजू में एक थोड़ी जगह है, 70% काम हुआ है, 30% काम बाकी है। भाई को बच्चों के वास्ते स्पेशल वो बना हुआ है। इंशाअल्लाह वो भी रमज़ान के बाद के अंदर उसे करा के वहाँ तक एक असेट बना के चलाने के लिए कोशिश करेंगे। और बहुत खुशी की बात है जो खाना पड़ा है, जो यहाँ पे बहुत मेहनत से आज हमारे यहाँ के जो ज़िम्मेदार, जो मुदर्रिस हैं, हमारे पेशवाम साहब, फैसल साहब और उनकी पूरी टीम, जो बच्चों को क्या मालूम है, बहुत अच्छा से उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाए हैं। उनको बहुत अच्छे से अच्छा रहा। जो बच्चे जो दीनी मालूमात जो है इस्लाम के बारे में, कुरान शरीफ के बारे में और जो भी है, बहुत अच्छा से ये करे हैं। तो हालांकि क्या मालूम है, ये ज़रूरी है कि सबको मैं एक मैसेज देता हूँ कि पढ़ाई ज़रूरी है, और दीनी और दुनियावी भी। इसके लिए और हमारे पेरेंट्स की बहुत जिम्मेदारी है, और बच्चों को क्या मालूम हम क्या टीच कर रहे और कैसा सिखा रहे, तो ज़रूरी है। इसके लिए मैं एक 4 बात कहते हुए और सबको मुबारकबाद देते हुए मोहल्ले से और हमारे मीडिया पर्सन ज़कीर भाई को मैं दिल से गहराई से मुबारकबाद देता हूँ। शुक्रिया। देखिए, पूरी दुनिया को देखकर हमें बात करने की ज़रूरत नहीं है। जब हम काम करते हैं तो हमारे सोचने का जो दायरा है कि जिस पर हमें मेहनत करना है, काम करना है, प्रैक्टिकलिटी उसके अंदर होनी है, हकीकत पसंदी उसमें होना है। अब एक मोहल्ला, ये जो छोटे छोटे बच्चे हैं, बच्चियां हैं, अभी तो ये बच्चे और बच्चियां हैं, लेकिन अगर हम दूर तक देखेंगे तो ये हमारी कौम का एसेट है, एक सरमाया है।
آگے چل کر مسلمانوں کو کس مقام پر جانا ہے، کس مقام پر پہنچنا ہے، اس کا فیصلہ جو ہے وہ یہ بچے کریں گے، وہ بچیاں کریں گے۔ ابھی آج بچے ہیں، لیکن آگے ہم کیسے رہیں گے، ہمیں کس مقام پر پہنچنا ہے، اس کی محنت اور تیاری یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ میں عرض کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بنایا، خالق اور مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ کوئی بھی کمپنی جب کسی چیز کو بناتی ہے، مینوفیکچرنگ ہوتی ہے کسی بھی ایک انڈسٹری میں، تو وہ چیز کیسے بنائی گئی، کس مقصد کے لیے بنائی گئی، اس کا میکانزم کیا ہے، اس کا کام کرنے کا طریقہ کیا ہے، یہ سب چیزیں اتنی کلیئر رہتی ہیں کہ جو کوئی بھی اس سسٹم کو سمجھتا ہے وہ اس سے صحیح کرنے والا بنتا ہے۔ اس کی اصلاح اور درستی جو ہے، درستگی اسی کے ذریعے سے ہوتی ہے جس نے اس کے بننے اور اس کے بننے کے مراحل کو اچھی طرح سے سمجھا ہے، اس کے پرزوں کو سمجھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بنایا تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک سائنٹیفک طریقے سے بنایا۔ ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ہماری پوری دنیا کے انسانوں کی طاقت یہ نہیں ہے کہ کسی انسان کی ایک آنکھ یا اس کی بینائی کو بھی پیدا کر سکے، لیکن اللہ نے انسان کو بنایا ماں کے پیٹ میں 3 اندھیروں میں، لیکن اتنی شان سے بنایا کہ پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک قیامت تک جتنے کروڑوں اربوں انسان آئیں گے، سب کا ایک ہی میکانزم ہے، ایک ہی سسٹم ہے۔ قومیں ترقی کرتی ہیں، قومیں زوال پاتی ہیں، قومیں آباد ہوتی ہیں، قومیں برباد ہوتی ہیں، تو اس کے جو فارمولے ہیں وہ ایک ہی ہیں، اس میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے، اس لیے کہ انسان کے سوچنے سمجھنے اور دنیا میں جینے کا انداز ایک ہی ہے۔ بزرگان محترم، اگر ہماری قوم آگے چل کر ترقی کرنا، ہماری قوم کو ایک عزت کے مقام پر جانا، اور ہماری پہچان ایسی ہونا ہے کہ کوئی بھی سنے تو اس کے دل میں احترام آئے اور عزت آئے، ہماری غربت خوشحالی سے بدل رہا ہے، ہماری ذلت عزت سے بدل رہا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں بہت ہی پسماندہ قوم کے حیثیت سے میں بات کر رہا ہوں، لیکن جو بھی ہے اس سے زیادہ اگر ہمیں آگے جانا ہے تو ہمیں کن چیزوں پر کام کرنا ہے، میں مختصراً بتانے کی کوشش کروں گا۔ کسی بھی قوم کی ترقی کے لیے سب سے پہلی جو بنیادی چیز ہے وہ ہے تعلیم اور تربیت۔ تعلیم اور تربیت۔ اب تعلیم سے مراد دیکھیے، فوراً اگر کسی کے ذہن میں تعلیم سے مراد یہ ہے کہ قرآن اور حدیث ہی کی تعلیم ہے، دنیا کی تعلیم نہیں ہے، یا دنیا ہی کی تعلیم ہے، دین کی تعلیم نہیں ہے، تو یہ دونوں چیزیں ادھوری ہیں۔ تعلیم سے مراد کیا ہے؟ قرآن اور حدیث کا جو علم ہے، دین کا جو علم ہے، جو یہ بچے پڑھ رہے ہیں قرآن اور حدیث یہاں مسجد میں، یہ علم نبوی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا علم ہے، وحی الہی سے دیا گیا علم ہے، تو یہ ہدایت کا سرچشمہ۔ آخرت میں انسان کو کامیاب ہونا ہے اور دنیا میں انسان کو صحیح راستے پر چلنا ہے، تو اس میں جو ہدایات دی گئی ہیں، اس میں جو تربیت کی گئی ہے، اگر اس نہج پر انسان چلے گا تو یہ اس کی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ لیکن جہاں تک تعلیم میں جو دنیاوی تعلیم جسے ہم کہتے ہیں، چاہے دنیاوی تعلیم کچھ بھی ہو، یہ تعلیم بھی دنیا میں کسی قوم کی ترقی کے لیے بہت ضروری ہے، ضروری ہے۔ ہاں، میں مانتا ہوں کہ قرآن اور حدیث کے برابر اس کا درجہ نہیں ہو سکتا۔ قرآن اور حدیث یہ انسانوں کے دماغ کی چیز نہیں ہے، یہ وحی الہی ہے، اس کا کوئی تقابل ہی نہیں ہے، وہ الگ ہی چیز ہے، وہ پیغمبروں کے ذریعے سے ملنے والی چیز ہے۔ تو اب یہاں دونوں کے تقابل کی بات نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ دنیا کی جو تعلیم جسے ہم پولیٹیکل سائنس کہتے ہیں، سوشالوجی کہتے ہیں یا اکنامکس کہتے ہیں، یہ سب وہ چیزیں ہیں کہ یہ انسانوں کے دماغ سے سمجھی گئی چیزیں اور تھیئریز ہیں، لیکن یہ خدائی نظام کو سمجھنا ہے۔ لا آف دی نیچر جو ہے اسے سمجھ کر انسانوں نے اس کو بتایا ہے کہ خدا نے، اللہ نے انسان کو ان نفسیات کے ساتھ پیدا کیا۔
اسے اگر سمجھے بغیر کوئی قوم جاہل رہ جائے گی تو یاد رکھ لے دنیا میں ترقی کا خواب تو چھوڑ دے، وہ ہونے والا نہیں ہے۔ آخرت کی بات الگ ہے، اگر دنیا کی تعلیم کچھ بھی نہیں ہے، صرف دین کی تعلیم ہے اور آخرت میں کامیاب ہونا ہے، وہ تو یقینی ہے، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ لیکن دنیا میں اگر ترقی کرنا ہے تو جسے ہم دنیا کی تعلیم کہتے ہیں، حقیقت میں یہ صرف دنیا کی تعلیم نہیں ہے، یہ قانون فطرت ہے، اور کسی پیغمبر نے قانون فطرت کے خلاف اپنی امت کو نہیں چلایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ اللہ نے ایسے بنایا ہے لیکن تمہیں اس کے خلاف چلنا ہے، ایسا حضور نے کہاں کہا۔ ہمارے بچوں کو اگر ہم دین اور دنیا دونوں تعلیم دیں گے تبھی جا کر قوم ترقی کرے گی۔ اگر ہماری قوم کے نوجوانوں کو سوشل سائنس کیا ہے پتہ نہیں ہے، سوشالوجی کے اصول معلوم نہیں ہے، کبھی بھی وہ کسی سے ڈیل ہی نہیں کر سکتے۔ دیکھیے کسی قوم کی ترقی میں اس قوم کی جو اکنامیکل کنڈیشن ہوتی ہے اس کا بہتر ہونا بھی ضروری ہے، ان کی معاشی حالت بہتر ہونا بہت ضروری ہے۔ ایک تعلیم تربیت، ان کی معاشی حالت، ان کی سیاسی جو قوت ہے، یہ سب وہ چیزیں ہیں کہ ان کو اگر ہم سدھاریں گے، ہاں ابھی اگر ہم سدھارنے کی کوشش کریں گے، زمانے سے غفلت کرتے آ رہے ہیں تو 2-4 سال میں سدھار نہیں پائیں گے، لیکن ان پر اگر محنت کریں گے تو 20-25 سال کے بعد ایسی کایا پلٹے گی کہ ایک وقت آئے گا دنیا دیکھے گی کہ بھئی مسلمان وہ قوم ہے کہ جس کے بغیر ملک کے فیصلے نہیں ہو سکتے، وہ مقام آئے گا۔ آج ایسا ہے؟ آج ایسا نہیں ہے۔ ہم ہزار کہیں یہ وقف کا مسئلہ ہے، یہ فلاں مسئلہ ہے، ایک طرف آپ جو چاہیں گے کہ ایسا نہیں ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا، آپ کہیں گے کہ یہ ہونا ہے وہ نہیں ہوگا، یہ حالت ہے۔ نہیں نا، ہم لوگ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہیں، دیندار بھی ہیں، ٹھیک ہے، وہ آخرت کا کام ہے، اچھے بھی ہیں، لیکن دنیا کی ترقی کے لیے کچھ اور چیزیں بھی اس کے ساتھ ضروری ہیں۔ ہم نے کیا سمجھ لیا، دماغ میں ایک تھیوری بنا لیا کہ اگر ہمارا لباس اور ہماری عبادت اچھی ہے تو آٹومیٹک سب کچھ صحیح ہو جائے گا۔ نہیں، اس کے ذریعے سے دینداری ضرور آئے گی، لیکن دنیا کی بہتری کے لیے اور بھی کچھ چیزیں ہیں جو خدائی نظام کا حصہ ہیں، ان سے لڑ کر بغاوت کر کے ہم ہاریں گے، ہم ٹوٹ جائیں گے، لیکن خدا کا نظام نہیں بدل سکتا، وہ طاقتور ہے۔ اچھا، کوئی قوم اللہ کے ان نظاموں کو سمجھ لی اور اس نے اس محض پر اپنے آپ کو بنایا، لیکن ان کی زندگی میں نماز نہیں ہے، روزہ نہیں ہے، دینداری نہیں ہے، کفر ہے، شرک ہے، عقیدہ اچھا نہیں ہے، یہ خدا کے بجائے 1000 خداؤں کو مانتے ہیں، لیکن دنیا میں اللہ نے جو نظام بنایا ہے اس سسٹم کو سمجھ کر اس کے ساتھ چلتے ہیں تو دینداری کی دشمنی کے باوجود بھی وہ ترقی کریں، اس لیے کہ اس میں ان کا کمال نہیں ہے، یہ نظام دنیا کا اللہ بنایا ہی ایسا ہے، اور پیغمبروں نے کبھی بھی اس کے خلاف ہمیں تعلیم نہیں دی، یہ ہم نے ضد میں، چڑ میں، غصے میں الگ الگ کر لیا، یہ اس کے خلاف، وہ اس کے خلاف، ایسا ضروری نہیں تھا۔ تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے اگر ہمیں آگے بڑھنا ہے تو ان بچوں کی دین اور دنیا دونوں تعلیم پر محلے کے بڑے لوگوں کو فکر مند ہونا ضروری ہے، کیونکہ بڑی بڑی قوموں کا جو زوال ہے، وہ زوال جو بدلا، قوموں کو آگے آنے کا جو موقع ملا، تو اس قوم کے ان بچوں نے بڑا رول ادا کیا جو اس قوم کے کمزور علاقوں میں رہتے تھے، سلمز میں رہتے تھے، لیکن جب ان کو ایجوکیشن ملا، ان کو سمجھ ملی، ان کا دماغ کھلا، ان کو سوشل سائنس سمجھ میں آئی، ان کو اکانومی کیا ہے، اکانومک سمجھا، انہوں نے پورا جو ہے مانیٹری سسٹم ان کے دماغ میں آیا، لوگوں سے کمیونیکیشن قوموں سے کیسا کرنا انہوں نے سیکھا، جو ایلیٹ کلاس، پاور کلاس ہوتی ہے ان کے ساتھ کیسے جو ہے وہ ڈیل کرنا ہے انہوں نے جانا،
تو جو قومیں ان کی ذلیل تھیں ان قوموں کو اوپر آنے میں وقت نہیں لگا. فرینکفرٹ جو ہے جرمنی کا ایک علاقہ ہے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھئی یہ سب باتیں ہو رہی ہیں، اس لیے ہو رہی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصولوں کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے. یہ مثالیں ہیں کہ کیسے یہ کام کرتا ہے. جرمنی کا ایک علاقہ ہے، وہاں جو ہے ایک سلم تھا. سلم، اس میں بہت غریب لوگ رہتے تھے. ایک چھوٹے سے کمرے میں خاندان رہتا تھا، اور وہ خاندان، وہ جو سلم میں لوگ رہتے تھے کون تھے؟ یہودی تھے. کون تھے؟ یہودی. آج دنیا میں کسی قوم پر وہ ذلت نہیں ہے جو ذلت اس زمانے میں یہودیوں کے اوپر تھی. اتنا ان کے ساتھ برا سلوک ہوتا تھا کہ شہر میں کوئی بھی کرائم ہوتا، کوئی بھی کیا ہوتا، ان کے سر پر ڈال دیتے. یہ ان کی وجہ سے، یہ ذلیل لوگ ہیں. اتوار کے دن چھٹی ہے شہر میں عیسائیوں کے، یہودیوں کو سلم کے باہر آنے کی اجازت نہیں کہ بھئی ہماری چھٹیوں میں یہ نالائق لوگ آ کر کیوں ہمارے جو ہے سب خراب کریں گے. کرمنلز ہیں یہ. اچھا، جب وہ باہر آتے تو ان کے لیے ضروری تھا کہ اپنے گلے میں سلیٹ میں ایک نشان لے کر پھرنا تھا کہ میں یہودی ہوں، یعنی جیسے غلام ہوتے ہیں ذلیل لوگ. یہ حالت تھی ان کی. کئی سو سال تک ان کی زندگی اسی طرح چلتی رہی. لیکن جیسا کہ میں نے بتایا، اس سلم میں ایک فیملی میں ایک بچہ پیدا ہوا. اس کے باپ کی خواہش تھی کہ میرے بچے کو دینی تعلیم دے کر عالم بناؤں گا، یہودیوں کا عالم. لیکن باپ کا جلدی انتقال ہو گیا، بچہ ابھی جوان بھی نہیں ہوا. تو وہ جو بچہ ہے، باپ کی خواہش کے اعتبار سے اسے مذہبی تعلیم دینا تھا، لیکن گھر کی معاشی تنگی اتنی زیادہ تھی کہ جس کی وجہ سے وہ دینی تعلیم حاصل کرنے کے بجائے گھر کے لوگوں کے کمانے کے لیے باہر نکل جاتا. وہ جو نکل کر کمانا شروع کرتا ہے، دھیرے دھیرے اس کے بعد راستے جو کھلتے ہیں، دنیا میں ایک تبدیلی آنا شروع ہوتی ہے. انڈسٹریل ریولیوشن آتا ہے، صنعتی انقلاب آتا ہے. اس سے پہلے جو ہے کا دور، اس وقت میں دھیرے دھیرے وہ بچہ ایسی ترقی کرتے ہوئے آگے بڑھتا ہے کہ آج جو ہے راس چہل پوری دنیا میں چھپی ہوئی جو خفیہ طاقت ہے، جو کسی بھی ملک کے صدر کو بناتے ہیں اتارتے ہیں. پوری دنیا کی حکومتوں کو جو کنٹرول کرتے ہیں، وہ خاندان کی بنیاد اسی نے رکھی. تو بزرگان محترم، کیسے ہوا؟ اس نے خدائی نظام کو سمجھ لیا، سسٹم کو جان لیا. پوری دنیا میں آج ان کا دبدبہ ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ چال بازی، وہ دھوکے بازی اور فلاں خدا کی نافرمانی، غداریاں اور لوگوں میں جو ہے بے حیائیوں کے پھیلانے کا سبب، یہ سب چیزیں اپنی جگہ، یہ ان کی شرارتیں ہیں، خباثتیں ہیں. لیکن جہاں تک نظام کو انہوں نے سمجھا، میں اس کے بارے میں عرض کر رہا ہوں، اگر مسلمان اس حالت میں آئیں گے تو ترقی کے ساتھ ساتھ دنیا میں امن ہوگا، دنیا میں چین اور سکون ہوگا. اس لیے کہ مسلمانوں کے پاس صرف تعلیم نہیں ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی. تو بہرحال میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آگے اگر ہماری قوم کو بڑھنا ہے، بچوں کے دین اور دنیا دونوں تعلیم کی فکر مندی ضروری ہے. زیادہ سے زیادہ تعلیم دلائیں. اور تربیت کا مطلب کیا؟ تعلیم اور تربیت کا مطلب کیا؟ ایک سیوک جو کانشیسنس ہوتا ہے، شہری جو سمجھ ہوتی ہے، یہی اخلاق ہے. اخلاق کا مطلب کیا ہے؟ راستے میں چلنے کا طریقہ کیا ہے، قانون کو کیسے اس کا لحاظ کرنا ہے، پڑوسیوں کا خیال کیسے رکھنا ہے. کوئی ایک سوسائٹی میں رہتا ہے تو اڑوس پڑوس کے ساتھ کیسے سمجھداری کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ اصولوں کے مطابق چلنا ہے کہ کسی کو تکلیف نہ. یہ جو یہی تربیت ہے، یہی اخلاق ہے. اور جب ہم حدیثوں میں دیکھتے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی سب کچھ ہمیں سکھایا. تو تعلیم اور تربیت یہ بہت بڑا رول پلے کرے گی. اور ہمارے یہاں مسلمانوں کے پاس سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس مسجدوں کا جو سسٹم ہے، پوری دنیا میں کسی قوم کے پاس نہیں ہے. دوسروں کے پاس اگر عبادت گاہ ہے بھی، وہ چھوٹی سی عبادت گاہ ہے جہاں وہ جا کر کچھ عبادت کر لیتا ہے. مجھے
میں नेगेटिव पहलू से बात नहीं कर रहा हूं, हर एक का अपना अपना निजाम है, सब अपने अपने एतबार से अपनी जगह सही है, लेकिन मस्जिद का इंतजाम, छोटी से छोटी भी मस्जिद होगी, 100 लोगों के लिए वजू का इंतजाम होगा, नमाज का इंतजाम होगा, जमात का इंतजाम होगा, मोहल्ले के जिम्मेदार होंगे, अमाइदीन होंगे, इमाम साहब होंगे, एक वाले को इमाम बनाया जाता है। ऐसा सिस्टम आप दुनिया में कहाँ है बताओ? 100 मुसलमान आबाद है, मस्जिद बनाते हैं या नहीं है? इतना अच्छा निजाम रहकर हम लोगों को 70-80 साल से धक्के खाना पड़ रहे हैं, तो हमसे बेवकूफ कोई कौम ही नहीं। इतना अच्छा सिस्टम है, 100 साल की जो तकलीफ है 10 साल में हमें हल कर लेना चाहिए, फिर भी नहीं हो रहा। तो उसके बाद मुझे लगता है कि दूसरी चीज जिसके बारे में हमें काम करना है वो ये है कि पैगंबर की, हमारे नबी की जो जिंदगी है, वो जिंदगी हमारे कौम के बच्चों के सामने पूरी तरह समझाना चाहिए। कैसे? मुसलमानों में जितनी जमातें, जितने मसलक, जितने मकातिब फिक्र, जितने इदारे हैं, सब देखिए हर एक अपने अपने दायरे से काम कर रहे हैं, हर एक की अपनी मेहनत है। कोई किसी के खिलाफ हरगिज ना सोचे ना बात करे। देखिए किसी कौम के बनने या बिखरने में इसका भी बहुत बड़ा रोल है कि उनके नजरियात जो है उसके साथ उनका कमिटमेंट कितना है। हमारा जो नजरिया है, हर एक मुसलमान, देखिए आप, मैं या कोई भी किसी न किसी एक मकतब फिक्र और जमात से जुड़े हैं या नहीं है? मैं ये कहना चाहता हूं कि इन छोटे बच्चों, अब तक जो हुआ वो हो गया, उसकी अच्छाइयों को भी हमने देखा, उसकी खराबियों को हमने देखा। अब इस नस्ल को हमें जो तैयार करना है, मैं जो कह रहा हूं वो बच्चों के लिए नहीं है, ये सारे का सारा बड़े लोगों से कह रहा हूं। बच्चे इनको तो समझ में भी नहीं आएगा, इन पर हमें काम करना है। हमारा जो कमिटमेंट है, काम करने के लिए हम किसी जमात से जुड़े हैं, वरना असल हमारा कमिटमेंट इस्लाम से है, अल्लाह और उसके रसूल से। अगर हमारी वफादारी, जैसे कोई इंसान हलफ उठाता है, हम क्या पढ़ते हैं? कलमे शहादत पढ़ते हैं। ये किसका हलफ है? अल्लाह और उसके रसूल का। हमारा जो कमिटमेंट का मतलब क्या है कि इंसान का जीना मरना उसके लिए है। आप बताइए कमिटमेंट किसके साथ होगा? इस्लाम के साथ, अल्लाह और उसके रसूल के साथ। किसी बुजुर्ग, किसी वली, किसी उस्ताद, माँ बाप, इनके लिए ये कमिटमेंट नहीं होना चाहिए। अदब अलग चीज है, कमिटमेंट और अदब में बहुत बड़ा फर्क है। अदब किसका? सबका अदब करें, करना जरूरी है। हमारे दीन में अदब है, बेअदबी नहीं है। माँ बाप का भी अदब है, उस्ताद का भी है। हर छोटा अपने से उम्र में जो भी बड़ा है उसका अदब करना जरूरी है। लेकिन वफादारी असल किसकी है? अल्लाह के रसूल से है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लाम से है, कुरान से है। अगर ये चीज आ गई तो हमारे पास जितनी जमातें फिरके हैं, आप कुछ भी टेंशन ना लें और 1000 जमातें बढ़ा लें, फिरके बढ़ा लें, कुछ भी नुकसान नहीं होगा हमारा। इसलिए कि हमारा कमिटमेंट किससे है? हम जुड़े हुए हैं सेंट्रलाइज एक ऐसे नजरिए से जो बराह रास्त पैगंबर से जुड़कर है। अब उसमें बुजुर्गों के नाम पर झगड़ा ही नहीं होगा। नहीं, ये मेरे हजरत को बोल दिया, वो उनके बुजुर्ग को बोल दिया, हमारे हजरत तो ऐसे थे। अब इसका नतीजा क्या होगा? कितने हम जिंदगी में बार बार, हजारों बार हमारे बड़े और बुजुर्ग का नाम लेते हैं, हुजूर का नाम उतना ज्यादा नहीं लेते। क्यों नहीं लेते? सब कॉन्शियस माइंड में हमें बिठा दिया गया है कि हमारा कमिटमेंट फुलान से नहीं है, बिखर जाएंगे। अच्छा, दुनिया में कोई ताकतवर कौम है, आज दुनिया में उनका डोमिनेशन है, अगर कोई इंसान उनको बर्बाद करना चाहे तो कुछ भी नहीं करना है, उनके 4 बड़ों को, अच्छे अच्छे नेक लोगों को खड़ा करके उस कौम को 4 लोगों में बांटना है। बांट कर एक दूसरे को एक साथ जुड़कर जाने के बजाय एक दूसरे के खिलाफ कर देना है। ये हजरत बड़े हैं, वो हजरत बड़े हैं। मेरे हजरत की इबादत का अंदाज ही अलग है, उनकी जिक्र ऐसा। भाई ये उनका अपना पर्सनल मामला है, ठीक है, वो भी इसीलिए अल्लाह वाले हैं कि हुजूर पर ईमान लाए। जरा हुजूर से हटकर दिखाए, एक कोड़ी की कीमत नहीं है। पैगंबर से जुड़ जाएंगे तो क्या होगा? झगड़े खत्म हो जाएंगे, लड़ाइयां नहीं होंगी। तरक्की वाले कौम को बर्बाद करने के लिए उनके अंदर आप फिरके पैदा करेंगे, टूट जाएंगे।
पहले से ही जो गिरी हुई है, ये इनके लड़ाइयां अगर चलती रहेंगी तो ऊपर आने के बारे में सोचना भी जुर्म है, जुर्म अजीम है। और जो इंसान पूरी जिंदगी नेक नियति के साथ किसी एक बुजुर्ग के साथ वफादारी करते हुए कमिटमेंट करेगा भी, क़यामत के दिन उसमें वो मजा नहीं आएगा जो मजा किसी इंसान को पैगंबर से कमिटमेंट में था, अहले बैत से कमिटमेंट, खुलफाए राशिदीन से कमिटमेंट। और कोई आदमी हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को, हुजूर के घराने अहले बैत को, खुलफाए राशिदीन को, जो पुराने बड़े बड़े सहाबा मक्के की गलियों में जिन्होंने कुर्बानियां दी थी, उनकी जिंदगियों को पढ़ेंगे तो 200 साल भी काफी नहीं है, तो कहां किसी के पीछे पड़ेंगे। अच्छा, इसका मतलब यह है कि बेअदब बन जाना है? नहीं, दोनों में बहुत बड़ा फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है। अदब तो जरूरी है, एहतराम जरूरी है। अब किसी से मैंने सीखा है कि उनकी बेइज्जती करना ये सही है? जरूरी, अदब जरूरी। फायदा क्या होगा? कमिटमेंट अल्लाह के रसूल से, इस्लाम से होने के नतीजे में इंसान जिस जमात से जुड़ा रहेगा वो अपने बुजुर्गों की भी इज्जत करेगा, दूसरों के बुजुर्गों की भी इज्जत करेगा, अपने काम की भी कदर करेगा, दूसरों के काम की भी कदर करेगा, इसलिए कि दूसरा भी इस्लाम का काम कर रहा है, पैगंबर का काम कर रहा है, दीन का काम कर रहा है, हमारे बड़े भी दीन का काम कर रहे हैं, तो दिल में छोटापन नहीं आएगा। अदब यहां भी करेगा, वहां भी करेगा। लेकिन कमिटमेंट अगर बुजुर्ग किसी शख्सियत से हो गया तो इंसान क्या करेगा? दूसरा इससे अच्छा भी काम करेगा, दिल कबूल नहीं करेगा मानने के लिए, रोना आएगा, पत्थर जैसी तकलीफ होगी। उतना अच्छा काम करने के बावजूद कबूल करने के लिए तैयार, कोशिश करेगा कि किसी तरह उन लोगों को काटे। कहां से आ रहा है, क्यों आ रहा है? इसलिए कि पैगंबर की जात में जो कमाल है, जो मासूमियत है, दुनिया में किसी बुजुर्ग की शान में नहीं है। इसलिए इसका सही तरीका है, चूंकि इसरार साहब बैठे हुए माशाअल्लाह, ये मैं जानता हूं, इनके बारे में मैंने सुना भी है कि माशाअल्लाह मोहल्ले में इनका अच्छा रसूख है, लोग इनकी इज्जत करते हैं। दूसरे भी बड़े यहाँ बैठे हुए एडमिनिस्ट्रेटर साहब भी हैं, अमीर साहब भी, सब हैं यहाँ, सब जिम्मेदारान हैं। मैं चाहता हूं कि हमारी मस्जिदों में रोजाना जैसे दीन की किताब पढ़ाते हैं, बच्चों के लिए सीरत की किताब पढ़ाना चाहिए। सीरत में किसका झगड़ा है? नहीं, सीरत पढ़ाने से क्या हो जाएगा? बच्चों को हुजूर की जिंदगी समझ में आ जाएगी, वो आना चाहिए। नहीं, सीरत पढ़ाएंगे तो हमारे एक बुजुर्ग की इख्तलाफ है, उनको पसंद नहीं है, उनको वो किताब पढ़ाना पसंद है, तो वो बुजुर्ग के बारे में हम कहेंगे हजरत आपकी बहुत इज्जत है माशाअल्लाह, लेकिन हमें हुजूर से इतनी मोहब्बत है कि आपको पसंद नहीं है, तब भी हम हुजूर की सीरत बच्चों को पढ़ाएंगे। एक काम कीजिए, आप ही बोलिए कौन सी किताब पढ़ाना है, सीरत की किताब बताएं। इसलिए कि हुजूर की सीरत समझने के लिए बहुत ज्यादा साइंटिफिक दिमाग होने की जरूरत नहीं है। छोटे बच्चे को जैसे ड्रामे कहानियां समझ में आती हैं, इन बच्चों को भी बिठाकर हुजूर के बारे में समझाएंगे, अच्छा समझ में आएगा। और माशाअल्लाह हुजूर की सीरत इतनी बड़ी है, दुनिया में किसी की जिंदगी पर उतनी किताबें नहीं लिखी गई जितना हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की जिंदगी पर लिखी गई है। इसलिए कि वो समंदर है, वो हिदायत है, वो इल्म का सरचश्मा है। अल्लाह को पसंद है कि हुजूर की जिंदगी दुनिया में बाकी रहे। अब कौन रोक रहा है? दुनिया में कोई ताकत रोकने वाली है क्या? है क्यों नहीं मुसलमानों को हुजूर की सीरत के बारे में पढ़ा? नहीं, हम फलां किताब में पढ़ाते हैं। एक किस्सा, दो किस्से नहीं, पूरी जिंदगी। 10 साल का बच्चा मस्जिद में आता है तो रोज 15 मिनट सीरत सुनेगा, तो 10 से वो बच्चा जब 20-22 साल का होगा, 10-12 साल में पूरी सीरत कंप्लीट होगी, उसे समझ में आ जाएगा। दुनिया के किसी कोने में ले जाकर छोड़ दें, बेहतरीन इंसान बनकर जिंदगी गुजार सकता है, इसलिए कि उसने किसी शख्सियत को देखकर जिंदगी नहीं बनाया है, उसने हुजूर को देखकर जिंदगी बनाई। सीरत लाओ। अगर ये काम 50 साल पहले किए होते तो आज जो नस्ल है इसका अंदाज अलग होता। बहुत देर हो गई है, 2-3 नस्लें खत्म हो गई, कोई हरज नहीं, जहां से जागे वहीं से सवेरा। चलो हुजूर की सीरत सुनाओ, इसमें बरकत है, रहमत है। हुजूर की सीरत सुनने से क्या है, कोई किसी का सर फोड़ने नहीं जाएगा, कोई किसी की टांग खींचने नहीं जाएगा, कोई किसी के लिए जो है भाई भाई के झगड़ों में जान लेने के लिए नहीं जाएगा।
عزت اچھالنے کے لیے نہیں جائے گا، اس لیے کہ جب حضور کی سیرت پڑھے گا اس میں وہ سنے گا کہ حضور پاک علیہ السلام وہ ہیں کہ آپ کے راستے میں کانٹے بچھانے والی کافرہ عورت کے لیے بھی حضور نے ہمدردی کی تھی. پڑھے گا، سنے گا، اب اس کے مطابق عمل کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ ان کی سنا نہیں، دوسرے نیک نہیں، سب نیک ہیں، سب نیک ہیں. دلیل کون ہے؟ ستاروں میں چمک نہیں ہے کیا؟ ستاروں میں چمک ہے، لیکن سورج کی بات الگ ہے، آفتاب کی مہتاب کی بات الگ ہے. ہو گیا. تو میرے حال میں کچھ اہم باتیں جو ہے میں سوچ رہا تھا کہ اس میں شاید فائدہ ہوگا. مجھے جو ایڈمنسٹریٹر صاحب نے بلایا تو میں سنسیئرٹی کے ساتھ، سچے دل کے ساتھ، جسے میں صحیح سمجھتا ہوں قوم کی بھلائی کے لیے بحیثیت عالم مجھے بولنا ہے تو میں نے بولنے کی کوشش کی ہے. چنانچہ ہم کوشش کریں بچوں کی تعلیم، تربیت، ان کے اخلاق، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بچوں کو جوڑنا اور اتحاد کا ماحول آنا، محبت کا ماحول آنا. یہ دور ایسا ہے خصوصاً ہمارے ملک ہندوستان میں، ہم ان بچوں کو صرف آپس میں مسلمانوں کو کیسے میاں محبت سے رہنا ہے یہ سکھانا بھی کافی نہیں ہے. مسلمانوں کے ساتھ ہمیں اپنے ہندو بھائیوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے یہ بھی سکھانا وقت کی ضرورت ہے. جب آپس میں جھگڑے ہوں گے کبھی ہم دوسروں کے لیے فائدہ مند کیسے بن سکتے ہیں؟ حضور کی سیرت پڑھیں گے، اس میں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر انسان سے محبت کرتے تھے، ہر انسان سے ہمدردی کرتے تھے. حضور سے ہٹ کر شخصیتوں سے جڑیں گے تو اچھے خاصے بیچارے مسلمان سے بھی چڑ آئے گی، اس لیے کہ وہ میرے طریقے پر نہیں ہے. یہ چڑ کون لا رہا ہے؟ شخصیتوں سے کیا، نہ ان کی وجہ سے جنت ہے، نہ ان کی وجہ سے جہنم ہے، نہ ان کی وجہ، نہ ان پر قرآن اترا، نہ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں. اگر جس دن ہماری قوم کے بچوں کو ہمارے ہندو بھائیوں کے ساتھ، دوسری قوم کے لوگوں کے ساتھ کیسے محبت سے، دل کے ساتھ، ایسا نہیں کہ کوئی پالیسی نہیں ہے، دل کے ساتھ ان کے ساتھ رہنا ہے، ان کے پڑوس میں رہنا ہے، ان کے ساتھ معاملات کرنا ہے، تو ایک رشتہ پیغمبر نے جیسا ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کا بھائی بنایا اسلام کی بنیاد پر، ویسے ایک مسلمان کو غیر مسلم کا بھائی بنایا انسانیت کی بنیاد پر. اس رشتے کے ساتھ اگر ہم سب کے ساتھ جینا سیکھ لیں گے، یاد رکھ لیجئے مسلمان کو کوئی روک نہیں سکتا. مسلمانوں کی عزت، احترام، ان کا درجہ اتنا بلند ہوگا، مسلمان کو لڑنے کی ضرورت نہیں، مسلمان کو کھینچ کر لا کر اوپر بٹھانے کی ذمہ داری دوسرے لوگوں